खबरें यहाँ पे शामिल करें। सिक्योरिटी इदारों ने की है बड़ी कार्रवाई और मिली है बड़ी कामयाबी। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए भत्ता लेने वाले सरगर्म अरकान को खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर गिरफ्तार कर लिया गया। लई आगाह कीजिए। जी फैसल, टीटीपी के लिए भत्ता लेने वाले सरगर्म अरकान को खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार अरकान ने टीटीपी का जो भत्ता लेने का तरीकेकार है उसके हवाले से अहम इंकशाफात किए गए हैं। उनकी तरफ से बताया गया है कि पिछले कुछ अरसे से मुख्तलिफ तरीकों से टीटीपी को भत्ताखोरी में मुआवनत फराहम की जा रही थी। गिरफ्तार मुलजमान ने टीटीपी के कमांडर्स की अफगानिस्तान में मौजूदगी की भी तस्दीक की। उनकी तरफ से यह बताया गया कि टीटीपी कमांडर अब्दुल रज़ाक जो इस वक्त अफगानिस्तान में है व्हाट्सएप के जरिए हदायत देता था। उसी टीटीपी कमांडर अब्दुल रज़ाक के जरिए लोगों के घरों और दुकानों की वीडियोस मंगवाई जाती थी और उनके भत्ते के लिए कॉल्स अफगानिस्तान से की जाती थी और जो भत्ता नहीं देता था या ताखीर करता था उसको जान से मारने या अगवा की धमकियां दी जाती थी। कानून नाफिज करने वाले इदारे अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भरपूर इक़दाम उठा रहे हैं। आज दिन सिक्योरिटी फोर्सेज को टीटीपी के सरगना गिरोह का कलाकमा करने और भत्ता माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन में खातिर कामयाबी मिल रही हैं जो मुस्तकबिल में भी जारी रहेंगी। जी फैसल। ठीक है लाइक, आप हमारे साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब ने हमें ज्वाइन किया, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। वकार साहब, कलअदम टीटीपी के लोग पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, इसके सबूत भी सामने आने लगे हैं। सिक्योरिटी इदारों ने बड़ी कामयाबी हासिल की है, क्या कमेंट करेंगे आप? थैंक यू वेरी मच यार। एक तो आई थिंक इट्स कमेंडेबल जॉब डन बाय सिक्योरिटी एजेंसीज और इंटेलिजेंस। दूसरा जो है पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान एक पूरा माफिया कॉरिडोर है सीपेक के अलावा, और इसमें जो एक्सटॉर्शन ऑफ मनी आई थिंक दिस इज वन ऑफ देयर टूल्स जो टीटीपी कर रही है। और अगर आप रिकॉल करें, अजीत डोवल ने कहा था जी कि हम पैसा लगाएंगे और ये मर्सनरीज हैं इनको पैसा देंगे, तो ये बेसिकली खारजाइट्स कह लें या हशीशीन अभी सामने आ रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली इसमें हमारे अपने लोग भी इन्वॉल्व हो जाते हैं। फॉर इंस्टेंस अगर किसी को कहता है जी कि आप इन्फॉर्मेशन दें या वीडियो दें तो उस पर दे शुड रियलाइज कि अपना नुकसान कर रहे हैं। तो नेटवर्क इस तरह काम करता था कि यहाँ से लोगों की आइडेंटिफाई करते थे जो लेट्स से कोई पैसे वाले लोग हैं या मिडिल क्लास है, उनकी वीडियोस बनती थी, फिर अफगानिस्तान उनको बेसिकली भेजा जाता। फिर वो बंदा जो है व्हाट्सएप पे कॉल करके टेरराइज भी करता था और थ्रेटन करता था। तो इसमें अभी आप देखें कि स्मगलिंग का पैसा भी है, ड्रग्स का है और टेररिज्म, ये सारी बेसिकली तिकोन बन गई हुई है। लेकिन जो आई थिंक डिसीजन है बाय द मिलिट्री लीडरशिप कि अभी टेररिस्ट नेटवर्क्स को, एक तो उनके फिजिकल नेटवर्क्स हैं और एक जो है उनके फाइनेंशियल लेट्स से नेटवर्क्स हैं, उनको ब्रेक भी किया जाएगा और इसी की आई थिंक ये कड़ी है। सो आई वुड से इट्स अ साई ऑफ रिलीफ। लेकिन इसके अंदर जब इन्वेस्टिगेशन होगी तो बेशुमार चीजें और आनी है, बिकॉज ये सिर्फ अब्दुल रज़ाक नहीं, देयर आर लॉट ऑफ पीपल इन्वॉल्वड अक्रॉस द बॉर्डर और इस पे फिर आई थिंक पूरा एक्शन लिया जाएगा। ब्रिगेडियर साहब, ये जो आपने बात की, मैं इसी को सवाल अगर बनाऊं, आपने जैसे बात किया कि जो सरहद पार से दहशतगर्दी हो रही है, न सिर्फ दहशतगर्दी हो रही है बल्कि सरहद पार से माली मावनत भी अब सामने आ रही है, यानी कि अफगान सरजमीन इस्तेमाल हो रही है जिस पे पहले भी पाकिस्तान हर फोरम पे अपनी आवाज बुलंद कर चुका है। जिस पे आई थिंक इवन यूएन में आई थिंक फर्स्ट टाइम पाकिस्तान ने फिर बड़ा क्लियरली मेंशन किया है। प्राइम मिनिस्टर ने, फॉरेन मिनिस्टर ने भी इस चीज को उठाया है कि अफगान गवर्नमेंट को भी चाहिए, इंटरिम गवर्नमेंट को इन पे कंट्रोल करें। अफगानिस्तान जो है जो आई वुड से कि लॉट ऑफ गवर्नमेंट्स, नॉट ओनली दिस गवर्नमेंट, ये टेररिज्म को एज अ लीवरेज यूज करते रहे, दैट हैज टू स्टॉप। और पाकिस्तान हैज नाउ डिसाइडेड टू स्टार्ट बिहेविंग लाइक अ स्टेट। नेबर्स हैं हमारे, अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन इट कांट बी एट द कॉस्ट ऑफ पाकिस्तानी लाइव्स और हमारी लॉ एनफोर्समेंट है या हमारे बच्चे हैं। सो उस लिहाज से भी अफगानिस्तान गवर्नमेंट में काफी प्रेशर है। तो मुत्तकी साहब का भी स्टेटमेंट आया है जी कि सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन आए दिन आपको ये खबरें मिलती हैं कि या एक्सटॉर्शन हो रही है, टेररिस्ट अटैक हो रहे हैं। सो आई थिंक इफेक्टिव तरीके से जब स्टेट कन्फ्रंट करेगी तो उसके नताइज सामने आएंगे और उसकी आई थिंक इस वक्त पॉलिसी में ये डिसाइड कर लिया गया। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जितनी अहम कार्रवाई होती है एक्टिव टेररिस्ट के खिलाफ, उतना ही अहम होता है ऐसे परपेट्रेटर्स के खिलाफ भी कार्रवाई करना जो उनको फ्यूल इन करते हैं। डू यू एग्री टू दैट? जी एग्जैक्टली, इसमें दोनों तरफ है। जो माफिया कॉरिडोर, अभी आप इवन डॉलर का अगर आप देख लें तो आपका डॉलर अप्रिशिएट हुआ है, सॉरी रूपी जो है, और अफगान करेंसी नीचे गई, उसका बड़ा कनेक्शन है। तकरीबन $5 मिलियन पर डे जा रहे थे, उसको रोका की कोशिश की गई। फिर स्मगलिंग नेटवर्क्स हैं। सो इसमें ये जो पैसा है इसी कोन के अंदर घूमता है जिसपे टेररिज्म है, माफियाज हैं, उसके अलावा ड्रग्स हैं और फिर ये जिस एक्सटॉर्शन ऑफ मनी के रैकेट्स बने हुए हैं। सो आई थिंक इस पे अभी मजीद काम भी होगा और इसके बड़े अच्छे नताइज शामिल आएंगे।
ٹھیک ہے وقار حسن صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ اس حوالے سے اپنا تجزیہ پیش کرے تھے. دفاعی تجزیہ کار احمد منہاس صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. احمد صاحب، سیکورٹی اداروں کی جانب سے بڑی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے، بڑی کامیابی حاصل کی ہے. کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگ پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں، بھتہ خوری میں بھی ملوث ہے، اس کے ثبوت سامنے آنے لگے ہیں، انکشافات بھی ہوئے ہیں. کیا کامنٹ کریں گے آپ اس پر؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ افغانستان کے اندر سے جو ٹی ٹی پی آپریٹ کر رہے پاکستان میں، ان کو اپنے آپریشنز کرنے کے لیے یا تو باہر کی فنڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے تھرو را جو پہلے لیتے رہے ہیں، اور اب اس میں ایک مین ایلیمنٹ بھتہ خوری کا بھی تھا، اور بھتے سے پیسے جو کلیکٹ ہوتے تھے ان کے جو ایجنٹس یہاں پہ اہلکار یہاں پہ کرتے تھے، اس کو بیسیکلی پورے گینگ کو ایک لا انفورسمنٹ ایجنسی نے بسٹ کیا، اور ان کے انکشافات کے مطابق ان کے جو لیڈرز ہیں ٹی ٹی پی کے، وہ افغانستان میں بیٹھ کے وہاں سے کالز کرتے ہیں ہمارے تاجروں کو یہاں پہ یا جن کے بزنسز ہیں، اور ان سے جو بھتے کی رقم ہے وہ جو یہاں سے بارڈر کراس کرتے ہوئے آپ کے جو ون ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت جو لوگ جاتے ہیں اور بارڈر سے کافی جو کراسنگ ہوتی ہے ان میں پیسے وہاں پہنچائے جاتے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 30% آف دی کرنسی جو پاکستان کی اس کو افغانستان کے جو مہاجرین ہیں وہ پاکستان میں کنٹرول کرتے ہیں، وہ اپنی مرضی سے پیسے کی شارٹیج کرتے ہیں یا بڑھاتے ہیں اور اس سے ڈالرز کا ریٹ اوپر جاتا ہے. تو پاکستان کی اکانومی کے اوپر انتہائی منفی اثرات ہیں جو ہمارے افغان مہاجرین ہیں یہاں پہ جو بسے ہوئے ہیں، اور وہ پاکستان کو اندر سے کاٹ رہے ہیں. اور میں تو یہاں تک کہوں گا کہ زخمی جو پاکستان ہے اکانومی کے لحاظ سے، وہ اسٹل اپنا خون پلا رہا ہے ان کو، اور احسان کا بدلہ احسان سے دینے کے بجائے وہ دوسرے ملکوں کے ساتھ جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں جا کے. تو یہ انتہائی معیوب بات ہے. تو میرے خیال کے اندر اب اس میں کوئی دو رائے نہیں رہ گئی، کوئی شک نہیں رہ گیا کہ افغانستان میں کے جو افغانی یہاں بستے ہیں نہ صرف لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کرتے ہیں بلکہ وہ ڈرگس میں بھی انوالو ہیں، اسمگلنگ میں انوالو ہیں. تو ٹائم از انف ناؤ، ان کو یہاں سے واپس دھکیلنا چاہیے اور اپنے ملک میں جا کے یہ کام کریں، نہ کہ پاکستان میں. تو افغانیوں کو اب جو ہے میرے خیال میں ایک ٹف اسٹانس لینے کی پاکستانی گورنمنٹ کو ضرورت ہے. سوال یہی ہے منہاس صاحب کہ کیسے، کیونکہ دہشت گردی کی کارروائیوں سے لے کر ان کارروائیوں کے لیے اس طریقے کی بھتہ خوری تک، یہ تمام تر چیزیں سرحد پار سے ہو رہی ہیں. اور حالیہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ 10 دن تک تورخم سرحد اسی حوالے سے بند رہی، پھر اس کو انسانی بنیادوں پہ کھولا گیا جب وہاں سے درخواست کی گئی. اور کیا طریقے ہیں، کس طریقے سے سمجھایا جائے کہ یہ حرکتیں نہ ہوں دوسری سرزمین سے؟ دیکھیے اس میں جو افغانی یہاں پہ جو مہاجرین بسے ہوئے ہیں اور اب یہاں کے نیشنل آئی ڈی کارڈز بھی انہوں نے لے رکھے ہیں، ان کو واپس دھکیلنا ایک مشکل کام ہوگا. اس کے لیے پولیٹیکل ول کی ہمیں ضرورت ہوگی، جس میں پولیٹیشینز ہمارے جو ہیں یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ان کو ووٹ بینک کے طور پہ دیکھتے ہیں، ان ووٹ بینک کے حساب سے ان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا اور اپنے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. تو ایک ہول آف اے نیشن، ہول آف اے جو ہے وہ اداروں کی ایک ریسپانس جنریٹ کرنی پڑے گی کہ جس اونلی دین یہاں سے یہ لوگ باہر نکلیں گے. اور میرے خیال میں اس میں ہمیں تھوڑی سی مشکلات ہی پیش آئیں گی آپریشن کے لحاظ سے، کیونکہ جو پہلے ان کے انڈیپینڈنٹ کیمپس ہوا کرتے تھے وہ اب ختم ہو گئے ہیں اور یہ عام شہروں میں جا کے بس گئے ہیں. چونکہ پیسے ان کے ہاتھ میں، ڈالرز ان کے ہاتھ میں، تو انہوں نے پوش علاقوں میں جا کے وہاں پہ ابھی رہائشی بھی اپنے خرید لی ہیں. تو ایک بڑا پولیس کو، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو ایک اسپیشل کوئی ٹاسک فورس بنا کے صوبائی لیول کے اوپر، تب آپ ایک ہول آف اے نیشن اس چیز کو دیں گے تو اس افریت کو کنٹرول کر پائیں گے. تو میرے خیال میں انف از انف، انشاءاللہ ہم اس کو قابو کریں گے. بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس ہمارے ساتھ موجود تھے. تو سیکورٹی اداروں نے کی ہے بڑی کارروائی اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے لیے بھتہ لینے والے سرگرم ارکان کو خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر گرفتار کر لیا گیا. کیا کہنا ہے ان کا، آپ کو سنواتے ہیں. عالمگیر دا و د پلور نوم مې هغه ده عبدالقدیر په ځنګلي کې په سرور آباد کې پاتې کېږو. په تارې بازار کې مو د اصلي دوکان ده تقریبا 10-15 سال یې وشولو. دا په ځنګلي کې ټي ټي پي کې کمانډر عبدالرازق، ټي ټي پي کمانډر عبدالرازق د په ځنګلي کې ډېر کورونه هسې وکړو چې بیا وارث مو راغله دوکان له، او دوکان کې ورته وویل چې کېناست راسره. ما پې چای هم وڅښلې او د ما نه یې نمبر واخیسته، خپل نمبر یې م راکړه. هغه لاړ افغانستان له، افغانستان نه بیا ما له بیا په واټساپ وکړه، رابطه وکړه چې ما له د داود نمبر راولګه. بیا ورته هغه رابطه وکړه چې د اسلام شاه نمبر راولګه. هم مې ورولګلې. بیا بعد کې راته وی چې ما له د کور ویډیوګانې ته راولګه. هم مې ورولګلې. نو د دې بیا څو د ډیمانډ کړی و، والله وایم چې د هغو پیسې ورکړي یا نه ورکړي، ډیمانډ یې څومره کړی او څومره یې نه و کړی دې ته نشته پاته. هغې نه بعد بیا زه ټریس شوم او دلې بیا راوستم. داسې به مولم دمکې راکولې چې ما لا کار نه کوي نو خیر به دې نه وي. ځنګلي کې صرف همدا ده، مشر همدا ده
عبدالرزاق ته چې څورن کورونه کې څورن وارداتونه کې ټول همدا کوي انده په شعور باندې سګي 4-5 سال نه خو ځو ټیم کې دا وخت یو ما د رزق ته پاره د ټي ټي پی لپاره چې د ملک د څورا کسانو مې پیسو کړیو پر کلی ګوند کېو چې څورن چاله مې تکلیف رسولي زه ټول نه مفي غواړم. زما نوم دی رحمت الله، پلار نوم دی نعمت الله، کوهاټ روډ زنګلي بازار صادق آباد اوسیدونکی یم. زه اسکول کې وم، اتم پیپر یې وشولې چوټیانې شوې. د کوهاټ روډ باندې سره خاوره حاجیان سپر سټور په دې کې سرجي زه لاړم، غریبي وه مجبوري وه، دې له لاړم سرجي. بس کې واقعس حاجي سره مې خبره وکړم سرجي زه به تاسو له کار له راځم، سرجي غریبي م ده. هغې له زه هغه راته وویل چې هغه سره زه په 10,000 تنخوا باندې ولګېدم. څنګه تره زوی عبدالرزاق ټي ټي پي کې کمانډر و، ده ماله وویل چې دی وقاص حاجي نمبر راکړه او تصویران سټور. سر هغه له ما نمبر ورکړو او سټور تصویران مې ما سره غټ موبایل نه و، موږ سره د هوټل کې بل ملګری نانبای د هغه په موبایل مې تصویران وباسل، ورغه مې لګل تصویران بیا ما ډیلیټ کړ. سر بیا هغه ماله ویل چې زما ملګري دي د ټي ټي پي ګروپ کې دي راسه عصمت الله او سلمان، په دې ځل زه راټیټ کم او مونږ به ته پیسې مو غواړو. سر